बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्लाह ताला से उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 4, आओ मिलकर खेलें। लेकिन आप तस्वीर में देखें, ये बच्चे क्या खेल रहे हैं? आपको क्या नज़र आ रहा है? मुझे तो मेज़ के ऊपर एक रबड़ की छिपकली नज़र आ रही है, वो फेंक कर। अच्छा, कुछ दोस्त होते हैं ना ऐसे जो अपने साथियों की चीज़ें छुपा लेते हैं, ये रबड़ की बनी हुई छिपकली फेंक कर उन्हें डराते हैं, ये कभी नकलें उतारते हैं। तो अगर हद से ज़्यादा शरारतें बढ़ जाती हैं ना, तो फिर दूसरे जो दोस्त होते हैं वो तंग आ जाते हैं, है ना। फिर उसको साथ खिलाते भी नहीं हैं। आप लोगों में से हैं ऐसे कोई शरारतें करते हैं? तो इतनी ज़्यादा शरारतें नहीं करनी, ठीक है। हम पढ़ेंगे आओ मिलकर खेलें का मतलब ये है कि वो सारी शरारतें जो है वो ज़ाहिर है जो बच्चा करेगा उसको फिर कब तक वो बर्दाश्त करेंगे जनाब। फिर एक वक्त आएगा कि वो सब कहेंगे हम इसके साथ खेलते ही नहीं हैं। तो ऐसा ही हुआ इसमें। हम देखते हैं कि कौन सा बच्चा, ये 5 जो 3 लड़कियां हैं और 2 लड़के हैं, इनमें से शरारती कौन है। तो हम सबक शुरू करते हैं। मैं रीडिंग करती हूँ, आप लोग सुने साथ साथ और देखते हैं हम सब ज़रा। जी, सारा, रानिया, हुमा, कामरान और अकरम दोस्त थे और एक ही मोहल्ले में रहते थे। वो इकट्ठे खेलते और खूब शोर मचाते। इन दोस्तों में कामरान बहुत शरारती था। अच्छा जी, कामरान है जो शरारतें कर रहे। वो अपने साथ, वो करता क्या था, वो अपने साथियों की चीज़ें छुपाता, रबड़ की बनी छिपकली फेंक कर उन्हें डराता और कभी नकलें उतार कर उन्हें तंग करता। सारे दोस्त कामरान की शरारतों से बहुत तंग थे। देखा आपने कि यानी कि बहुत ज़्यादा, जब हद से ज़्यादा शरारतें बढ़ जाती हैं ना, तो फिर दोस्त जो तंग आ जाते हैं। मिल के खेलना चाहिए ना, ऐसे फिर अच्छा भी लगता है। चले, इसके बाद हम अगले पेज पे देखते हैं फिर उसने कौन कौन सी शरारतें की जनाब। वो खाला राशिदा के घर में लगी कच्ची नाशपातियाँ तोड़ता। अब फल जो है वो देखें अल्लाह ताला की नेमत है ना, तो कच्ची तो है उसका तो फ़ायदा नहीं है। और सेन में बंधे कुत्ते को कंकरियाँ मारकर तंग करता। ये भी गलत बात है, अल्लाह ताला की मखलूक है, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। और फिर गली से गुजरते हुए लोगों के घरों की घंटी बजाकर छुप जाता। ओह, ये भी करता था। देखिए आप में से कौन कौन ऐसी शरारतें करता है। फिर हुआ क्या, एक दिन दोस्तों ने मिलकर मिट्टी का घरौंदा बनाने का फैसला किया। घरौंदा किसको कहते हैं? मट्टी से, आपने देखा होगा रेत भी होती है, मट्टी उसमें पाँव रख के उससे बड़े खूबसूरत से घर बनाते हैं ना बच्चे। तो उन सब दोस्तों ने ये फैसला किया। सब दोस्तों ने पहले सामान इकट्ठा किया और फिर मिलकर एक खूबसूरत घरौंदा बनाया। सब एक दूसरे की कोशिशों की तारीफ कर रहे थे कि कामरान को शरारत सूझी। उसने चुपके से अपना पाँव घरौंदे पर रखा और उसे गिरा दिया। कितनी बुरी बात है ना, अफसोस हो रहा है ना आप लोगों को भी कि ऐसा नहीं करना चाहिए। सब दोस्त बेबसी से उसे देखते रहे और उन्होंने क्या फ़ैसला किया? उन्होंने फ़ैसला किया कि अब वो कामरान के साथ नहीं खेलेंगे। देखिए आखिर में यही फ़ैसला होना था ना। इस तस्वीर में भी आपको नज़र आ रहा होगा ना कि कैसे वो बच्चे रो भी रहे हैं और बेबसी से उसको देख रहे हैं। वो तोड़ रहा है उनका घर। अब अगले पेज पे देखें क्या हुआ फिर। अगले दिन कामरान गली में खेलने आया तो किसी ने उसकी तरफ तवज्जो ना दी। अब जाहिर है अब उसने इतनी शरारतें की हुई थी। कामरान ने थोड़ी देर खामोशी से सबको देखा, फिर वहाँ से निकल आया। वो गली में से गुजर रहा था, सामने से एक बुजुर्ग बाबा ने आते हुए कहा, शरारती मियाँ आज अकेले क्यों जा रहे हो? कामरान कोई भी जवाब दिए बगैर बुझे हुए चेहरे के साथ, यानी कि परेशान सा होके आगे बढ़ा और अपने घर पहुँच गया। कामरान की उदासी घर वालों ने भी महसूस की। उसने अम्मी जान को बताया कि दोस्तों ने उसे अपने साथ खेलने नहीं दिया। अम्मी उसे समझाते हुए बोली, बेटा आपके दोस्त आपकी शरारतों की वजह से आपसे नाराज़ हो गए हैं। कामरान ने अपनी अम्मी से वादा किया कि वो आइंदा किसी को तंग नहीं करेगा। उसके ये कहने की देर थी कि सब दोस्त जो उसके पीछे पीछे घर चले आए थे उछल कर कमरे में दाखिल हुए और खुशी से उन्होंने क्या कहा, ये हुई ना बात, आओ सब मिलकर खेलें। आप तस्वीर में आपको नज़र आ रहा होगा ना, तो सब मिलकर जब खेल रहे होते हैं ना तो हद से ज़्यादा, थोड़ी थोड़ी शरारतें तो चल जाती हैं, लेकिन हद से ज़्यादा अगर शरारत करेंगे तो फिर जाहिर है हर सब जो है वो परेशान भी हो जाते हैं और नुकसान भी हो जाता है। ठीक है, सबसे बड़ा नुकसान क्या हुआ कि उसको कोई खिला ही नहीं रहा था। और इस एज में बच्चों, आपको पता है मिलकर खेलने में मज़ा आता है ना, तो आपको ये बड़ा अच्छा लगा होगा। इसमें सबक क्या मिला हमें, अखलाकी सबक, मोरल लेसन। जो हमें कोई भी चीज़ हम पढ़ते हैं तो हमने ज़्यादा शरारतें नहीं करनी, क्योंकि मिलकर खेलने में जो मज़ा आता है वो अकेले
کھیلنے میں اکیلا بندہ کیا کھیل سکتا ہے، تو دوستوں کے ساتھ مل کر کھیلیں اور خوشی سے کھیلیں اور شرارتیں نہیں کرنی۔ چلیں جی اب آ جاتے ہیں اگلے صفحے پہ۔ اگلا صفحہ ہی ہے تو جائزہ نمبر 1 لکھا ہوا ہے۔ جائزہ کا مطلب یہ ہے کہ جو پچھلے جتنے ہم نے چیپٹر پڑھے ہیں نا، حمد پڑھی تھی، نعت پڑھی تھی، ببلو کی آئی شامت، اور ابھی ہم نے پڑھا ہے سبق آؤ مل کر کھیلیں، تو ان سب میں سے کچھ کوسچنز جو ہیں وہ انہوں نے یعنی سوالات اس میں دیے ہوئے ہیں، تو اس کو ہم کہیں گے جائزہ۔ یہ ہے جائزہ نمبر 1۔ اس میں سب سے پہلا دیکھیں سننا، سب سے رنگ میں آپ کے نظر آ رہا ہوگا۔ سوال نمبر 1 ہے دیے گئے الفاظ سنیں اور ان کے دو ہم آواز الفاظ بنائیں۔ ہم آواز الفاظ کون سے ہوتے ہیں؟ جن کی آواز انہی جیسی ہوتی ہے، ٹھیک ہے تو زبانی، لیکن ہم کر لیں گے اس کو کاپی پہ۔ جیسے پہلا لفظ ہے بنائی، بنائی سے آپ کیا بنائیں گے؟ سنائی، آئی، ٹھیک ہے۔ آپ اپنی مرضی سے بھی بنا سکتے ہیں، یہ تو ویسے ایک میں آپ کو مثال بتا رہی ہوں۔ جیسے دوسرا لفظ ہے نام، اس کا ہے کام، شام۔ تیسرا لفظ ہے سارے، اس کا مطلب اس کا بن سکتا ہے تارے، ہمارے۔ پھر آگے ہے انسان، اس کا بن سکتا ہے کسان، حیوان۔ پھر بول ہے تول، گول۔ اس طرح کے جو ہیں لفظ آپ اپنی مرضی سے بنائیے گا، ٹھیک ہے۔ تو اچھے اچھے الفاظ بنانے ہیں آپ نے، کاپی میں لکھ لیجئے گا۔ اس کے بعد اگلے سوال ہے بولنا۔ سوال نمبر 2 ہے اللہ تعالیٰ کی کوئی سی 5 نعمتوں کے نام اور ان کا ایک ایک فائدہ بتائیں۔ تو نعمتیں اللہ تعالیٰ کی بہت سی، جو سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی سورج ہے، اس کا فائدہ کیا ہے کہ اس سے ہمیں روشنی ملتی ہے۔ پھر آپ بادل لکھ سکتے ہیں، بادلوں سے کیا ہوتا ہے؟ بارش برستی ہے۔ پھر پودوں کا لکھ سکتے ہیں، پودوں سے ہم کیا حاصل کرتے ہیں؟ پھل حاصل کرتے ہیں۔ درختوں کا لکھ سکتے ہیں، اس سے سایہ ملتا ہے۔ اسی طرح کی پانی ہے، ہم اس کو پیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جتنی بہت سی نعمتیں ہیں، ہم تو نعمتوں کا شمار ہی نہیں کر سکتے، تو یہ ان میں سے 5 نعمتیں جو ہیں وہ لکھیں گے، اس کا ایک ایک فائدہ بھی آپ لوگوں نے کاپی میں لکھنا ہے۔ اس کے بعد ہے جی اگلا جو ہمارا ٹاپک ہے، بڑا مزے کا ہے، پڑھنا۔ سوال نمبر 3 دیے گئے الفاظ کو 1 منٹ میں درست تلفظ روانی کے ساتھ پڑھیں۔ اب آپ لوگوں نے ٹائم نوٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ ہو سکتا ہے فرسٹ ٹائم جو ہے آپ لوگوں کو ٹائم لگ جائے، لیکن پھر آپ لوگوں نے اس کو درست تلفظ کے ساتھ پڑھیے گا۔ ایک دفعہ ہو سکتا ہے 1 منٹ سے زیادہ ہو جائے، پھر لیکن 1 منٹ سے بھی کم بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور روانی کے ساتھ پڑھیے گا، تو یہ بڑا اچھا لگے گا۔ جیسے ابھی میں دیکھتی ہوں، آپ ذرا ٹائم نوٹ کریں۔ ذخیرہ، صبح، وقت، شاخ، سیدھی، طاقت، یقین، تتلی، مکان، حور، شام، روشن، راستہ، رات، کتاب، دولت، جنگل، کھیلنا، چابی، دنیا، عمل، عبادت، حیران، چاند، نصیحت، ایمان، کھیت، سہارے، دوست، چھٹی، جھوٹ، اطاعت، ملی، شرارت، ملا، خاموشی، پھلانگنا، اکٹھے، محلہ، آرزو، مدعا، رنگ برنگ، گھروندہ، دین، کشتی۔ یہ دیکھیں، اب میں نے تو لگتا ہے کہ ظاہر 1 منٹ سے زیادہ ہی ہو گیا ہوگا، آپ جیت جائیں گے مجھ سے، ہے نا۔ تو اس کے لیے پریکٹس کریں گے آپ لوگ، 1 دفعہ پڑھے، 2 دفعہ پڑھے، 3 دفعہ پڑھیں گے تو آپ دیکھ لیجئے گا، آپ 1 منٹ سے بھی پہلے پڑھ لیں گے، لیکن تلفظ صحیح ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ ہر لفظ پتہ چلے، اور یہ آپ نے پیرنٹس کو سنانا بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جائیں گے اگلے صفحے پہ، زبان شناسی۔ سوال نمبر ہے 4 دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیں۔ یہ پہلے آپ کر بھی چکے ہیں، لیکن کتاب پر ہی کریں گے اس کو۔ پہلا کالم دیکھیں، الفاظ متضاد۔ پہلا لفظ ہے اچھا، اس کا کیا ہے؟ برا۔ نمبر 2 ہے اندر، اس کا ہے باہر۔ تیسرا ہے نرم، اس کا ہے نرم کا سخت۔ اس کے بعد دوسرے کالم میں آ جائیں، الفاظ متضاد۔ متضاد کا مطلب پتہ ہے نا آپ کو؟ الٹ الفاظ جو ہوتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے اوپر، اس کا متضاد ہے نیچے۔ دوسرا ہے سردی، اس کا متضاد ہے گرمی۔ اور تیسرا ہے آگے، اس کا متضاد ہے پیچھے۔ اب اس کے بعد آ جائیں گے لکھنا۔ سوال نمبر 5 اپنے پسندیدہ کھلونے کے بارے میں 5 جملے لکھیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بارے میں آپ 5 جملے لکھیں گے اپنے پسندیدہ کھلونے کے بارے میں۔ اب پسندیدہ کھلونا تو کوئی بھی، گرلز کو زیادہ تر گڑیا پسند ہوتی ہے، بوائز کو زیادہ تر جو ہے وہ گاڑیاں پسند ہیں، یا کوئی بھی آپ کو پسند ہے، تو اس کے بارے میں آپ لوگ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ جیسے لڑکیوں کو جو ہے وہ گڑیا پسند ہے، تو وہ کیا لکھیں گی؟ جیسے جو ہے میرا پسندیدہ کھلونا گڑیا ہے، میری گڑیا کا نام پنکی ہے، میں اپنی گڑیا کے ساتھ کھیلتی ہوں، اس کی آنکھیں نیلی ہیں، میں اپنی گڑیا کے لیے نئے کپڑے
لاتی ہوں، مجھے اپنی گڑیا بہت اچھی لگتی ہے، تو یہ گرلز لکھ لیں گی، مطلب لکھ سکتی ہیں، اس کے علاوہ بھی جملے لکھ سکتے ہیں، خود لکھیں تو وہ زیادہ اچھا ہے، چھوٹے چھوٹے جملے آپ بنائیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو بوائز ہیں اگر وہ گاڑی کے بارے میں فرض کریں لکھ رہے ہیں تو کیا لکھیں گے کہ میرا پسندیدہ کھلونا جو ہے وہ گاڑی ہے، اور میری گاڑی کا رنگ کیا ہے، اگر اس کا سفید ہے یا لال ہے وہ لکھیں گے۔ پھر آپ لکھیں گے اس کے 4 پہیے ہیں، وہ بہت تیز چلتی ہے، مجھے اپنی گاڑی بہت پسند ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کے جملے جو ہیں وہ آپ لوگوں نے لکھنے ہیں، اور اس میں سے جو کاپی میں کرنے والا کام ہے بیٹا وہ ہے سوال نمبر 1 آپ لکھیں گے کاپی میں، سوال نمبر 2 لکھیں گے، اور سوال نمبر 5 جو ہے یہ کاپی میں لکھیں گے، اور باقی جو ہے وہ کتاب پر ہی لکھیں گے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سبق جو ہے وہ بہت اچھا لگا، اس پہ عمل بھی کرنا ہے، مل کر کھیلنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔